الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. آمنت بالله صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف الرحيم، عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رسول رحمة، مالك جنة، شفيع أمة، سراپا جود و سخاوت، باعث خیر و برکت، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، قیامت کے دن محشر کے میدان میں جب کوئی سایہ نہ ہوگا سوائے عرش الہی کے سائے کے، اس دن تین خوش نصیب افراد ایسے ہوں گے جنہیں اللہ رب العالمین اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ عطا فرمائے گا. ان میں پہلا وہ شخص ہوگا، میرے حضور فرماتے ہیں، جو میرے امتی کی پریشانی کو دور کرنے والا ہوگا. اسے اللہ پاک اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ عطا فرمائے گا. دوسرا وہ شخص ہوگا جو میری سنتوں کو زندہ کرنے والا ہوگا. اور تیسرا فرمایا کہ وہ شخص ہوگا جو مجھ پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھتا ہے. سبحان اللہ، کاش کاش محشر کی سختیوں کے دن اللہ رب العالمین کے رحمت کے سائے میں، اللہ کے عرش کے سائے میں ہم سب کو جگہ نصیب ہو جائے. آج کی جو گرمی کی تمازت ہے، وہ کتنا ہی سخت کیوں نہ ہو، قابل برداشت ہو سکتی ہے، لیکن انسان برداشت نہیں کر پاتا. اس دن کی جو گرمی کی شدت ہوگی بہت ہی زیادہ سخت ہوگی، زمین تانبے کی ہوگی اور سورج سوا میل پر ہو کر کے آگ برسا رہا ہوگا، زمین دہک رہی ہوگی، اور محشر کے دن ننگے پاؤں ننگے بدن کھڑے ہو کر ساری زندگی کا حساب دینا ہوگا. اللہ محشر کی سختیوں سے مسلمانوں کو رجاتا فرما، اور ہم سب کو اللہ رب العالمین کے عرش کے سائے میں کاش جگہ نصیب ہو جائے. میرے حضور نے جو تین عمل ارشاد فرمایا ہے اس کو اختیار کر لے، کسی کی پریشانی دور کر دیا کرے، حضور کی سنتوں کو زندہ کرنے کی سعادت حاصل کیا کرے، اور حضور کی بارگاہ میں کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھا کرے. آج یہ نہایت ہی باادب ہو کر محبت و عقیدت کے ساتھ گنبد خضرا کا پرنور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر، آنکھوں کو بند کر کے، سروں کو جھکا کر، نہایت ہی تعظیم و ادب کے ساتھ اپنے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرے. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله عليك السلام. حاضرين محترم، یہ چار روزہ سنتیں آداب کورس جس میں ہمارا آپ شریک ہیں، اور آج اس کا پہلا دن ہے. یہ اللہ رب العالمین کا انتہائی فضل ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی سنتوں کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. حدیث پاک میں ہے، میرے آقا کریم علیہ السلام شاہ فرماتے ہیں، من یرد اللہ بھی خیرن یفقہ فی الدین، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے. آج ہمارا اللہ کے گھر میں جمع ہو کر حضور علیہ السلام کی سنتوں کو سیکھنا، سمجھنا،
سننا یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے ہمیں ہمارے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرمایا ہے، اور یہ اللہ کی توفیق ہی سے ممکن ہے کہ ہم سب علم دین کی محفل میں بیٹھ کر کے، اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کے اللہ کے دین کی، رسول کے دین کی سمجھ حاصل کرنے میں مصروف ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کی حاضری اپنے بارگاہ میں شفع قبول عطا فرمائے، اور ہمیں بار بار دین کی سمجھ اور علم دین کی محافل میں شرکت کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کے درس کا جو عنوان ہے، جو کہ آج فرسٹ ڈے ہے، چار روزہ سنتیں اور آداب کورس کا، آج کے درس کا عنوان ہے سنتیں، سنتوں کی عظمت اور سنتوں کی اہمیت۔ یقیناً ہم مسلمان ہیں، حضور نبی کریم علیہ السلام کے غلام ہیں، سرکار کے امتی ہیں، ہر مسلمان کا فریضہ ہے جس نے بھی حضور علیہ السلام کا کلمہ پڑھا ہے، یہ اس کی ذمہ داری ہے، اس پر لازم ہے کہ اپنی زندگی کے معمولات میں ہر وقت اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی سنتوں کو پیش نظر رکھے، اور اپنی ساری زندگی حضور نبی رحمت علیہ السلام کی سنتوں کے مطابق ہی گزارے۔ حضور علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنا ایمان کے کامل ہونے، دل میں محبت مصطفیٰ کا چراغ جلانے، راہ حق کی طرف ہدایت پانے، اللہ اس کے رسول کا قرب پانے کا ذریعہ ہے، دنیا اور آخرت میں کامیابی کا راستہ ہے۔ یہ بات یاد رکھ لے کہ ایک مسلمان کی عظمت صرف اور صرف اس کے محبوب کریم علیہ السلام کی سنتوں کی اتباع میں۔ یہ بات اچھی طرح اپنے ذہن میں نقش کر لے، حضور علیہ السلام کی اتباع کے بغیر مسلمان کے لیے کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھ لیں کہ جس طریقے سے قیامت کے دن اللہ رب العالمین ہمارے زندگی کے ہر معاملے کے بارے میں سوال کرے گا، سب سے اہم سوال جو ہوگا قیامت کے دن، قرآن عظیم میں اس بات کو بیان کیا ہے سورہ تکاثر میں، اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اس کا معنی ہے کہ پھر ضرور تم سے قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، جو کچھ اللہ نے تمہیں نعمت دی ہے ان تمام نعمتوں کے بارے میں اللہ پاک ہم سے قیامت کے دن پوچھے گا کہ تم نے ان نعمتوں کا حق کیا ادا کیا، سوال تو ہونا ہے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ نعیم سے مراد جہاں پر بے شمار نعمتیں ہیں ان کے بارے میں سوال ہوگا، انہی میں سے ایک عظیم نعمت بلکہ تمام نعمتوں کی اصل حضور نبی کریم علیہ السلام کی ذات انور ہے، ان سے بڑھ کر کائنات میں کوئی نعمت ہی نہیں ہے۔ اللہ پاک اس محبوب کے بارے میں قیامت کے دن پوچھے گا کہ لوگوں ذرا یہ تو بتاؤ، ہم نے اپنا پیارا محبوب تمہیں دے دیا تھا، یہ نعمت عظمیٰ مصطفیٰ کی شکل میں ہمارے پاس آئی، بتاؤ تم نے ان کا حق کیا ادا کیا۔ حضور کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ تم نے ان کا حق کیا ادا کیا اور اس نعمت کی تم نے قدر کیا کی۔ اللہ پوچھے گا اتنا پیارا محبوب، اتنا رحم دل، نرم دل محبوب، اتنا کریم محبوب تمہیں دیا، جس کی شان یہ تھی عزیز علیہ ما علیتم، تمہارے پیر میں کاٹا چپ جاتا تمہیں بعد میں اس نبی کو پہلے تکلیف ہوتی، تمہارے غم میں، تمہاری یاد میں، تمہارے فکر میں راتوں کو روتے رہتے، جنہوں نے تمہارے بھلائی، تمہاری نجات کے لیے رات و دن دعائیں کی، اللہ رب العالمین سے مغفرت کا سوال کرتے رہے، شفاعت کا سوال کرتے رہے، بتاؤ اس نعمت محبوب کا تم نے کیا حق ادا کیا۔ اتنا پیارا محبوب دیا جس نے تمہیں پیدائش سے لے کر موت تک زندگی کے ہر شعبے کے بارے میں تعلیم دے دیا کہ تمہیں کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، تم ان کے طریق کے چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کرتے رہے، تم نے ان کی سنتوں کو چھوڑ کر کے الگ راستہ اپنا لیا، الگ راستہ بنا لیا تھا،
اللہ پاک قیامت کے دن حضور کے بارے میں پوچھے گا، او محبوب جتنے سب کچھ تمہیں دے دیا تھا، سارا طریقہ دے دیا تھا، زندگی گزارنے کا سلیقہ تمہیں سکھا دیا تھا، لیکن تم ان کی سنت اور ان کے طریقے کو چھوڑ کر غیروں کا طریقہ اختیار کرتے رہے، اللہ پاک پوچھے گا قیامت کے دن۔ اور سرکار غریب نواز، خواجہ خواجگان، سلطان الہند، خواجہ اجمیر، سجدنا سرکار معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ، دلیل العارفین کتاب ہے، تصوف کی بڑی پیاری کتاب ہے، اس میں لکھتے ہیں اور کتنی پیاری بات لکھتے ہیں۔ میرے غریب نواز فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے 50 مقامات پر مختلف قسم کے سوال ہوں گے، 50 جگہ سوال ہوگا قیامت کے دن، اور الگ الگ طرح کے سوال ہوگا۔ غریب نواز فرماتے ہیں سب سے پہلے مقام پر پہلا سوال ایمان اور اس کی شرائط کے بارے میں ہوگا، تم نے ایمان قبول کیا کہ نہیں کیا، ایمان کا کیا حق ادا کیا۔ فرماتے ہیں کہ اگر بال برابر بھی جواب نہ دے سکا ایمان کے بارے میں کوتاہی رہی، تو وہیں سے سیدھے جہنم میں بھیج دیا جائے گا اور پھر ہمیشہ ہمیشہ وہیں رہے گا۔ فرمایا کہ یہ کافروں کا انجام ہے۔ پھر فرمایا کہ دوسرے مقام پر نماز اور فرائض کے بارے میں سوال ہوگا، جو اللہ نے تم پر فرض کیا تھا تم نے کہاں تک ادا کیا، نماز کہاں تک پڑھی، فرائض کی ادائیگی کہاں تک کی۔ فرمایا کہ اگر اس میں کامیاب ہوا نماز اور فرائض کے بارے میں تو ٹھیک ہے، ذرہ برابر بھی کوتاہی رہی تو وہیں سے سیدھے جہنم میں بھیجا جائے گا اور پھر اللہ جب تک چاہے گا جہنم میں رہے گا۔ فرمایا کہ یہ بے عمل مومن کا انجام ہے۔ تیسرے مقام پر فرمایا غریب نواز نے کہ محشر کے دن سوال ہوگا حضور نبی کریم کی سنتوں کے بارے میں۔ غریب نواز فرماتے ہیں کہ حضور کی سنتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے ان کی سنتوں کی پاسداری کہاں تک کی، ان کی سنتوں پر عمل کیا کیا، اگر اس بارے میں کوتاہی رہی، کمی رہی اور سنتوں پر عمل نہ کیا تو وہاں سے حضور علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا جائے گا۔ سنیں، فرماتے ہیں کہ اگر تم نے حضور کی سنتوں پر عمل کرنے میں کوتاہی کی، کمی کی، تو وہاں سے کہاں بھیجا جائے گا، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بھیجا جائے گا اور کہا جائے گا کہ یا رسول اللہ، یہ آپ کا وہ امتی ہے جس نے آپ کی سنت پر عمل کرنے میں کوتاہی کی۔ میرے غریب نواز ان فوائد کو ذکر کرنے کے بعد زارو قطار رونے لگے، زارو قطار اشک جاری ہو گئے اور فرمایا افسوس ہے اس شخص پر، افسوس ہے کہ جو قیامت کے دن حضور علیہ السلام کے سامنے شرمندہ ہوگا، اگر سنتوں پر عمل کرنے میں کمی رہی، کوتاہی رہی، یقیناً حضور کو منہ کیا دکھائے گا، سرکار کا سامنا کیسے کرے گا۔ میرے غریب نواز زار و قطار روتے ہوئے فرماتے ہیں کہ افسوس ہے اس پر، اس شخص پر جو قیامت کے دن حضور کے سامنے شرمندہ ہوگا، اگر وہ حضور کے سامنے شرمندہ ہوا اس کا ٹھکانہ کدھر جائے گا، کہاں جائے گا وہ۔ پیارے، یہ سنتوں کی عظمت ہے۔ قرآن عظیم میں اللہ پاک نے فرمایا، مشہور آیت ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ فرمایا کہ میرے حبیب، تم اپنے غلاموں سے کہہ دو، لوگوں کو بتا دو، اے لوگو، اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، ہر مسلمان کہتا ہمیں اللہ سے محبت ہے، اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو اور اللہ سے پیار کرتے ہو تو ضروری ہے فتبعونی، میری اتباع کرو۔ اتباع کسے کہتے ہیں؟ اتباع کہتے ہیں کہ کسی کی محبت دل میں بسا کر اس کے نقش قدم پر چلتا رہے، قول و عمل میں اسی کی پیروی کرنے کا نام اتباع ہے۔ اگر بندہ یہ چاہتا ہے کہ ہمیں اللہ سے محبت ہے اور ہم اللہ سے پیار کرتے ہیں، تو اللہ کی محبت کا جو راستہ ہے وہ اتباع سنت ہے، اتباع رسول ہے۔ فرمایا کہ فتبعونی، لوگو، اللہ کا قرب چاہنا ہے، اللہ سے محبت کرنا ہے، تو میری پیروی کرو،
میرے نقشے قدم پر چلو، میری سنتوں کو اپناؤ، یحببکم اللہ، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا۔ یہ نتیجہ نکلتا ہے جو حضور کی سنتوں پر عمل کرتا ہے، اتباع رسول کرتا ہے، اس کا رزلٹ جو ملتا ہے، اس کا نتیجہ جو آتا ہے، اس کا ثمرہ جو ملتا ہے، وہ کیا ملتا ہے؟ وہ بندہ خود اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے، اللہ کا پیارا بندہ بن جاتا ہے۔ یعنی بندہ محبت حضور سے کرے، اتباع حضور کی کرے، اللہ اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے، اللہ اس سے پیار کرنے لگ جاتا ہے اتباع سنت کی برکت سے۔ پھر ہوتا کیا ہے؟ پھر ہوتا یہ ہے کہ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اللہ اس کے گناہ کو بخش دیتا ہے۔ واللہ غفور الرحیم، اللہ بخشنے والا مہربان۔ تو یاد رکھنا پیارے، اتباع سنت وہ راستہ ہے جو اللہ کے قرب پانے کا، اللہ کی محبت پانے کا ذریعہ ہے، اور جس کو جو کچھ ملا ہے، جو کچھ ملا ہے، صحابہ کو، اولیاء کو، تابعین کو، محدثین کو، علماء کو، ائمہ کو، کسی کو، حضور کی امت میں جو کچھ ملا ہے وہ اتباع سنت کی برکت سے ملا۔ اور یاد رکھ لینا، کوئی شخص کتنا بڑا مقام کیوں نہ حاصل کر لے، لیکن اگر اس کی زندگی میں اتباع سنت نہیں ہے تو اللہ کا قرب نہیں پا سکتا۔ یہ قرآن عظیم کا فیصلہ ہے، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی پیروی کرتا ہے، اطاعت کرتا ہے، در حقیقت وہی اللہ کا مطیع فرما بردار ہوتا ہے۔ اطاعت رسول چھوڑ کر اللہ کی بارگاہ کا مقرب بندہ کوئی شخص نہیں بن سکتا ہے۔ یہ اصل راستہ ہے حضور کی سنتوں کی اتباع، حضور کی شریعت کی اتباع، حضور علیہ السلام کے نقش قدم پر چلنا، اللہ کی محبت پانے کا، اللہ کے قرب پانے کا، اللہ کی بارگاہ میں محبوبیت اور مقبولیت کا درجہ پانے کا، یہی ایک راستہ ہے، اس کا نام اتباع سنت ہے۔ قرآن عظیم میں کئی مقامات پر، ایک دو نہیں، بے شمار مقامات پر اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو حضور علیہ السلام کی سنت کی طرف توجہ دلائی اور سنت کی ترغیب دلائی ہے۔ فرماتی ہے اللہ واطیعوا الرسول، لوگوں اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو۔ اس طرح کی آیات آپ پڑھیں گے قرآن تو کثرت کے ساتھ وارد ہے، جس کا مطلب یہی ہے کہ رسول اللہ کی اطاعت، حضور کی اتباع، رسول اللہ علیہ السلام کی پیروی، حضور کے نقش قدم پر چلنا، حضور کی سنت و شریعت پر عمل کرنا، یہی مقصود ہے بندے کا، اور یہی اللہ کی بارگاہ میں پہنچانے والا راستہ ہے۔ اور اسی راستے کی برکت سے اللہ رب العالمین بندے پر رحمتوں کی بارشیں فرماتا ہے۔ تو مسلمانوں، ضروری ہے کہ اتباع سنت کو ہمیشہ پیش نظر رکھا جائے اور اپنی ساری زندگی محبوب کریم علیہ السلام کی سنت کے مطابق گزاری جائے۔ حدیث پاک میں ہی میرے آقا کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ دین اسلام، اس دین کی ابتدا غریبوں میں ہوئی ہے، اس دین کی ابتدا غریبوں سے ہوئی ہے، اور ان قریب یہ دین اسی طرف جس طرف سے اس کی ابتدا ہوئی تھی ادھر ہی لوٹ جائے گا۔ ابتدا جہاں سے ہوئی، غریبوں سے، اور آخر میں یہ دین غریبوں کی طرف لوٹ جائے گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ غریب کون ہے؟ میرے آقا کریم نے فرمایا، وہ نہیں فرمایا جس کے پاس پیسے نہ ہوں، مکان نہ ہو، گاڑی نہ ہو، وہ غریب ہے، نہیں۔ فرمایا غریب وہ ہے جو میری سنتوں کو زندہ کرتے ہیں، میری سنتوں پر عمل کرتے ہیں، اور فرمایا میری سنتوں کو لوگوں کو سکھاتے ہیں، یہ غریب ہے۔ یہیں سے ابتدا ہوئی تھی، صحابہ کرام کا یہ مشغلہ تھا، محبوب مشغلہ تھا، صحابہ کرام حضور کی سنتوں کو سکھاتے رہے اور ساری زندگی عمل بھی کرتے رہے اور سکھاتے رہے، وہاں سے ابتدا ہوئی تھی، اور آخری زمانے میں بھی یہ دین انہی کے پاس جائے گا اور انہی کی طرف لوٹ کر کے جائے گا جو حضور کی سنتوں کی خدمت کرتے ہیں، حضور کی سنتوں پر عمل کرتے ہیں اور دوسروں کو سکھاتے ہیں۔ دوسرے حدیث پاک میرے آقا فرماتے ہیں کہ سیدھے راستے پر چلنے والے، سنتوں پر عمل کرنے والے، اور سفید بال والے، جن کو بڑھاپا آ جائے، بال سفید ہو جائیں، فرمایا کہ ایسے لوگ ہیں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اگر کوئی سوال کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو اللہ حیا فرماتا ہے ان کو خالی ہاتھ لوٹائے، جو سنتوں پر عمل کرتے ہیں،
رائے حق کے مسافر ہیں، اللہ ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا ہے، اللہ پاک ان کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ ترمذی شریف کتاب العلم کی روایت، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، میرے آقا کریم فرماتے ہیں، من احیا سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ۔ حضور فرماتے ہیں کہ جس نے میری سنت کو زندہ کیا وہ مجھ سے محبت کرنے والا ہے، میری سنتوں کو جس نے زندہ کیا اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں جائے گا۔ تو حضور کی سنتوں پر عمل کرنا، حضور کی سنتوں کو زندہ کرنا، یہ محبت رسول پانے کا ذریعہ ہے، اور حضور کی محبت جنت میں جانے کا راستہ ہے۔ دوسری حدیث پاک حضرت بلال بن حارث مزدنی سے مروی ہے، اور یہ حدیث پاک بھی ترمذی شریف کی ہے، میرے آقا فرماتے ہیں کہ من احیا سنتا من سنتی قد امیتت بعدی، فرمایا کہ جس نے میری سنت کو زندہ کیا، کسی ایک سنت کو زندہ کیا جبکہ اس سنت پر لوگوں نے عمل کرنا چھوڑ دیا تھا، یعنی اس سنت کے مردہ ہونے کے بعد سنت کو زندہ کیا، حضور فرماتے فَإِنَّ لَهُ مِنَ الْأَجْرِ مِثْلَ مَنْ عَمِلَ بِهَا مِنْ غَيْرِ أَنْ يَنْقُصَ مِنْ أُجُورِهِمْ شَيْئًا، فرمایا کہ جس نے میری سنت کو زندہ کیا تو اس کو اتنا اجر ملے گا، اتنا اجر ملے گا کہ جتنے لوگ اس سنت پر عمل کریں گے ان کو تو اپنا اپنا اجر ملے گا ہی، ان تمام لوگوں کا اجر بھی اس سنت کو زندہ کرنے والے کو ملے گا، اور ان کے اجر و ثواب میں کوئی کمی نہ ہوگی۔ ٹھیک ہے، پھر فرمایا میرے آقا کریم نے کہ یہ سنت کی اہمیت ہے، یعنی مثال کے طور پر حضور علیہ السلام کی کوئی سنت ہے، اس پر لوگوں نے عمل کرنا چھوڑ دیا ہو، اب کوئی اللہ کا بندہ حضور کی سنت سے محبت کرنے والا کھڑا ہوا اور خود اس سنت پر عمل کرتا ہے، لوگوں کو بتاتا ہے، جتنے لوگ اس کے بتانے سے اس سنت پر عمل کریں گے ان کو تو ثواب ملے گا ہی، ساتھ ساتھ ان تمام لوگوں کا ثواب اس سنت کو بتانے والے کو بھی ملے گا، اور ان لوگوں کے ثواب میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی۔ تو سنت کو زندہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ خود سنت پر عمل کرے اور دوسروں کو بھی حضور کی سنت بتائے، دوسروں کو سکھائے، یہ سنت کو زندہ کرنا ہے۔ اور سنت کے مردہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس سنت پر عمل کرنا لوگوں نے چھوڑ دیا، جیسے آج کے دور میں بے شمار سنتیں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جس پر لوگوں نے عمل کرنا چھوڑ دیا ہے، اور آج تو سنت کی اہمیت ہی لوگوں کے دل سے ختم ہو چکی ہے، بالکل سنت کی طرف توجہ نہیں ہے، اپنی زندگی صرف اپنی مرضی سے گزار رہے ہیں لوگ، جو جی میں آیا کیا، نہیں آیا نہیں کیا، سنت کی اہمیت لوگوں کے دلوں سے ختم ہو گئی ہے، اور سنت پر عمل کرنا یہ لوگوں سے رخصت ہو چکا ہے، لوگ اپنے منمانی زندگی جس طریقے سے چاہتے ہیں گزارتے ہیں، اور انہیں اس بات کی طرف توجہ نہیں ہوتی ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم حضور کے غلام ہیں، ہم اس بات کے پابند ہیں کہ ہمارا ہر عمل سنت رسول کے مطابق ہونا چاہیے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سونا جاگنا، زندگی کی تمام معاملات میں، شادی بیاہ کرنا، کاروبار کرنا، تجارت کرنا، کھانا پینا، نکاح، ہر معاملے میں ہمارا عمل حضور علیہ السلام کی سنت کے مطابق ہونا چاہیے۔ یہ ایک کامل ترین مسلمان کی علامت ہے جو اپنے ہر معاملے کو حضور کی سنت کے مطابق ڈھال لیتا ہے۔ ایک حدیث پاک بیہقی شریف کی اور سنیں، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، میرے آقا فرماتے ہیں، من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئۃ شہید، فرمایا کہ فساد امت کے وقت، جس وقت کی لوگوں نے میری سنت پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے، جو فتنوں کا دور ہے، اس وقت میری کسی سنت پر عمل کرنے والا اور میری کسی سنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنے والا، اللہ رب العالمین اس کو 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ یہ دور فتنوں کا ہے، یہ فساد امت کا دور ہے، ہر دن ایک نیا فتنہ کھڑا ہوتا ہے امت مسلمہ کے خلاف، ہر دن نیا فتنہ، سنتوں پر عمل کرنا چھوڑ دیا گیا ہے، لوگوں نے اپنی خواہشات نفس کے مطابق زندگی گزارنا شروع کر دیا ہے، اور آپ دیکھ لیں، یعنی 100 لوگوں میں سے 2-4 لوگ مشکل سے ایسے ملیں گے جو صحیح طریقے سے سنتوں کا عامل ہے، ورنہ اکثر لوگ مسلمان حضور کی سنتوں پر عمل نہیں کرتے، نہیں عمل کرتے ہیں۔ تو اسی دور کی بات میرے آقا نے فرمائی ہے کہ جب یہ دور آ جائے، اس وقت
کوئی شخص میری سنتوں کو مضبوطی کے ساتھ تھام کر رکھے اور اس پر عمل کرے اللہ رب العالمین اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ کیوں اتنا بڑا ثواب؟ ایک شہید کا ثواب تو بہت سارا ہے، بے شمار ہے، ایک دو چار دس نہیں، جبکہ شہید کا مقام ہی ہے کہ اپنی جان کا نذرانہ میدان جہاد میں کفار مشرکین کے نیزے تلوار کا زخم کھاتا ہے، تکلیفیں اٹھاتا ہے، شدتیں برداشت کرتا ہے، تب جا کر اسے ایک شہید کا ثواب ملتا ہے۔ لیکن سنتوں پر عمل کرنے والے کو 100 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے، کتنا بڑا اجر ہے، کیوں ایسا ملتا ہے؟ تو مفسرین نے بتایا اس کی وجہ یہ ہے کہ شہید تو ایک ہی مرتبہ زخم کھا کر کے جان دے دیتا اللہ کی بارگاہ میں، اور اس کے بعد اس کا مثال ہو جاتا ہے۔ لیکن کوئی شخص حضور کی سنتوں پر عمل کر رہا ہے تو یہ بار بار لوگوں کے تانے سنتا ہے۔ مثلا کوئی سنتوں کا چاہنے والا اگر سنت کے مطابق ایک مٹھی داڑھی سجا لیا اپنے چہرے پر، گھر والے بھی تانا دیتے ہیں، ماں بھی تانا دیتی ہے، باپ بھی تانا دیتا ہے، بیوی بھی تانا دیتی ہے، دوستوں میں جائے گا وہ تانا دیتے ہیں، ملا بن گیا ہے، ابھی سے تُو نے داڑھی سجا لی ہے، یہ کیا ابھی تیری عمر کیا ہے؟ باپ بھی کہتا، ماں بھی کہتی ہے، دوست بھی کہتے، ہر طرف سے تانے۔ بتایا کہ اس کو بار بار جب تک وہ سنتوں پر قائم رہے گا لوگوں کے تانے اور لوگوں کی زبان کے زخموں برداشت کرتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین اس کا ثواب، اسے جو ثواب دیتا ہے وہ 100 شہیدوں کے برابر ثواب دیتا ہے۔ یعنی آپ دیکھیں نا، سنت پر عمل کرنے کی برکتیں دیکھیں، عظمتیں دیکھیں، اللہ رب العالمین ثواب دیتا ہے، اس کے رحمت کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، جتنا چاہے دے دے۔ لیکن سنت رسول سے اللہ کو محبت اتنی زیادہ ہے، اور سنت رسول پر عمل کرنے والے سے اللہ پیار اتنا کرتا ہے کہ جو اس کی بارگاہ میں جان کا نذرانہ پیش کرتا ہے اس سے کہیں زیادہ ثواب اللہ اسے عطا فرماتا ہے۔ اور یاد رکھنا، اولیاء کرام کے درجات ہوتے ہیں، جس ولی کو جو مقام ملا ہے بتایا کہ وہ صرف اتباع سنت کی برکت سے ملا۔ حضرت بشر حافی رحمت اللہ علیہ کو نہیں جانتا ہے، حضرت بشر حافی وہ بزرگ ہیں کہ حضرت امام محمد بن حنبل، بہت بڑے مجتہد، بہت بڑے محدث، بہت بڑے عالم، فقیہ، خود اللہ کے ولی تھے، امام احمد بن حنبل حنبلی جو مسلک ہے، چار اماموں میں سے ایک امام ہی ہے، بہت بڑے بزرگ ہیں۔ امام احمد بن حنبل حضرت بشر حافی کے پیچھے پیچھے بھاگا کرتے تھے۔ لوگوں نے کہا اتنے بڑے عالم ہو کر، اتنے بڑے فقیہ ہو کر آپ ایک دیوانے کے پیچھے بھاگتے ہو؟ کہا ہاں، تمہیں کیا پتا ہے، وہ دیوانہ نہیں، وہ فرزانہ ہے۔ جس اللہ کو، جس رب کو احمد بن حنبل جانتا ہے، بشر حافی اس رب کو پہچانتا ہے، اس لیے اس کے پیچھے پیچھے بھاگتا ہوں۔ حضرت بشر حافی خود فرماتے ہیں کہ جو انہیں مقام و مرتبہ ملا ہے، ایک رات میں نے حضور کی زیارت کی، میرا آغا خواب میں تشریف لائے اور حضور فرمانے لگے کہ بشر تمہیں پتا ہے کہ تمہارے دور کے اولیاء میں اللہ نے تمہیں اتنا بڑا مقام دیا ہے، لوگوں پر فوقیت اور برتری دی ہے، اولیاء کرام میں تمہارا ایک مرتبہ، یہ درجہ تمہیں کیوں ملا ہے؟ حضرت بشر حافی نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ، ہمیں تو نہیں پتا ہے۔ میرے حضور نے فرمایا کہ سنو بشر، اس کی وجہ یہ ہے کہ تم نیکوں کی خدمت کرتے ہو۔ کس کی خدمت کرتے ہو؟ نیک لوگوں کی خدمت کرتے ہو۔ تو پتا چلا کہ نیک لوگوں کی خدمت وہ عظیم سعادت ہے، اللہ اس سے بڑا مقام عطا فرماتا ہے، بڑا درجہ عطا فرماتا ہے، ولایت کا بھی درجہ عطا فرما دیتا ہے۔ فرمایا کہ تم نیکوں کی خدمت کرتے ہو، دوستوں کو نصیحت کرتے ہو، اور میری سنت اور اہل سنت سے محبت کرتے ہو، اور دوستوں سے حسن سلوک کو روا رکھتے ہو۔ کہا یہ وجوہات ہیں، یہ اسباب ہے جو اللہ رب العالمین نے تمہیں تمہارے زمانے کے اولیاء پر بڑا مقام عطا فرمایا۔ ایک تو نیکوں کی خدمت کرنا، ایک تو حضور کی سنت سے پیار کرنا، اور سنت رسول پر عمل کرنے والوں سے محبت کرنا، اور دوستوں کو نصیحت کرنا۔ تو پیارے، یہ سنت رسول پر عمل کرنا یہ معمولی بات نہیں، جس کو بھی جو مقام ملا، جو مرتبہ ملا، جو عظمتیں ملی، جو بزرگی ملی، جو برتری ملی، سب کے سب یہ حضور کی سنت پر عمل کرنے کی برکت سے ملی۔ اور آپ دیکھیں صحابہ کرام کی زندگی، اسلاف کی زندگی، بزرگوں کی زندگی اتباع سنت سے کیسے بھری ہوئی تھی۔ حضرت ام دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
صحابیاں ہیں, وہ کہتی ہے کہ میرے شوہر حضرت ابو دردہ بات بات پر مسکراتے رہتے تھے, جب کوئی بات آتی مسکرا دیتے, یعنی کثرت کے ساتھ مسکراتے. تو میں نے ان سے ایک دن کہا کہ آپ ہر وقت مسکراتے رہتے ہیں, لوگ آپ کو احمق سمجھیں گے, یعنی بے وقوف سمجھیں گے کہ آدمی کوئی پاگل ہے کیا بات بات پر مسکراتا ہے. حضرت ابو دردہ نے کہا کہ تم چاہتی ہو کہ میں اس عمل کو ترک کر دوں؟ سنو, میں نے جب بھی حضور نبی کریم کو دیکھا ہے کہ حضور کسی سے بات کرتے ہوتے ہیں, یا سنا حضور کے بارے میں کہ حضور کسی سے بات کرتے ہوتے ہیں, جب بھی مصطفیٰ کریم کسی سے بات کرتے مسکراتے رہتے ہیں. در حقیقت میں اپنے محبوب کی ادا کو ادا کر رہا ہوں, تو تمہارے کہنے سے تو حضور کی سنت کو تو نہیں چھوڑ سکتا ہوں نا. یعنی یہ صحابہ کرام ایک بظاہر ایک معمولی چیز ہے, حالانکہ سنت رسول کوئی معمولی چیز نہیں, بڑی عظمت والی شے ہے, ایک معمولی شے میں بھی حضور علیہ السلام کی سنت کا اتنا لحاظ رکھتے تھے, اتنا پاسداری رکھتے تھے اور اتنا زیادہ محبت کیا کرتے تھے. حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ 10 سال حضور کی خدمت میں رہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک دن ایک درزی نے حضور کی دعوت کی تو میں بھی ساتھ میں گیا کھانے کے لیے, تو اس درزی نے گوشت بنایا, سارن لگایا اور اس میں کدو شریف ڈال دیا اور دسترخوان لگا دیا. انس بن مالک کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا اپنے محبوب کو, میرے آقا اپنے مبارک ہاتھ کو سالن کے پیالے میں ڈال کر وہاں سے کدو نکال نکال کر کے کھا رہے ہیں کدو شریف. انس بن مالک کہتے ہیں اسی دن سے مجھے کدو سے پیار ہو گیا, محبت ہو گئی. اور پھر کہتے ہیں انا احب الدباء لحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجاہ, جس دن میں نے حضور کو دیکھا کہ حضور کدو سے اتنی محبت کرتے ہیں, بس حضور کی پسند کے مطابق میں نے بھی اپنی پسند کدو کو بنا لیا اور حضور کی محبت کی وجہ سے کدو سے محبت کرنے لگا. اب جب بھی کدو شریف مجھے دستیاب ہوتا میں اپنے کھانے میں اسے ضرور شامل کرتا تھا. یعنی یہ کھانے پینے کی چیزوں میں بھی جو سنتیں عادیہ کہلاتی ہیں صحابہ کرام اس کی بھی ریاض کرتے تھے, اس کی بھی پاسداری کرتے تھے اور اس پر بھی اتنا کثرت کے ساتھ عمل کیا کرتے تھے. تو پیارے ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم صحابہ کرام علیہم رضوان کی زندگی کو مشعل راہ بنا کر اپنے محبوب کریم کی سنت کو اپنے سینے سے لگا کر اس پر عمل کریں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاروق اعظم کے بیٹے ہیں, یہ حج کرنے جا رہے تھے. راستے میں ایک درخت ملا جس کی شاخیں نیچے کو جھکی ہوئی تھی, اسی کے نیچے سے گزر کر کے گئے تو گزر گئے, ان کا امامہ درخت کی شاخ میں الجھا نہیں. جب امامہ نہیں الجھا تو واپس لوٹے اور تھوڑا اونچا ہو کر سواری پر سوار تھے, اپنے امامے کو درخت کی شاخ میں الجھا دیا. الجھانے کے بعد اپنی سواری آگے پیچھے کر کے اس کو چھڑانے لگے تو کسی نے دیکھ کر پوچھا ابن عمر یہ کیا کرتے ہو؟ جب تم اس راستے سے آسانی کے ساتھ گزر چکے تھے اور تمہارا امامہ نہیں الجھاتا اس شاخ میں تو جان بوجھ کر تم نے الجھایا, اب اس کو چھڑاتے ہو؟ انہوں نے کہا ایک بار میں حضور کے ساتھ اسی راستے سے گزر رہا تھا, میں نے کیا دیکھا کہ میرے آقا کریم جب اس راستے سے گزر رہے تھے تو حضور کا مبارک امامہ اسی شاخ سے الجھ گیا تھا. میرے آقا نے اپنی سواری آگے پیچھے کر کے امامہ کو نکالا تھا, جب میں ادھر سے گزرا تو میرا امامہ تو پھنسا نہیں, پھر میں نے سوچا حضور کی ادا کو ادا کیسے کروں, واپس پلڑ کر کے اپنے امامہ کو الجھا دیا تاکہ امامہ الجھ جائے, تو میں ویسے ہی جس طرح میرے آقا کریم نے امامہ شریف کو نکالنے کے لیے سرکار علیہ السلام نے آگے پیچھے جانور کر کے نکالا تھا, بس یہ حضور کی ادا کو ادا کر رہا ہوں, حضور السلام کی ادا کو ادا کر رہا ہوں. صحابہ کرام اتنا زیادہ حضور کی سنتوں سے محبت کرتے تھے. پیارے کیا ہمیں ضرورت نہیں ہے؟ ہم حضور کے غلام نہیں ہیں, حضور کی امت نہیں ہیں؟ بتاؤ, آپ خود سوچو, اگر ہم حضور کی سنت پر عمل نہیں کریں گے تو پھر کون کرے گا؟ ہم مسلمان ہو کر, کلمہ پڑھنے والے ہو کر کے حضور پر ایمان رکھتے ہیں, اگر ہم اپنے محبوب کریم کی پاکیزہ سنتوں پر عمل نہیں کریں گے تو کیا یہودی عمل کریں گے, نصرانی عمل کریں گے, ہندو عمل کریں گے, کون کرے گا؟ ہمارا حق ہے کہ ہم عمل کریں. بزرگوں کا انداز دیکھیں کہ میاں سعادت میں امام غزالی رحمتہ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ایک بزرگ تھے جنہوں نے بے خیالی میں پہننا چاہیے پہلے سیدھے پیر کی جوتی, بے خیالی میں بے توجہی میں پہلے الٹے پاؤں کی جوتی پہن لی,
उसके बाद जब मेरे ख्याल आया तो बहुत ही सख्त सदमा हुआ कि मैंने ये क्या कर दिया, मैंने तो हुजूर की सुन्नत के खिलाफ काम कर दिया। और पहनना हमें सीधे पैर की जूती चाहिए था लेकिन हमने उल्टी पैर की जूती पहन लिया। इस सदमे में उन्होंने इसके कफारे के लिए 2 बोरी गेहूं खैरात किया ताकि इसका कफारा हो जाए जो हमने हुजूर की सुन्नत के खिलाफ दिया। और आज हम अपनी जात पर गौर करें, सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर सुबह तक हम जान बूझ कर अपने महबूब की कितनी सुन्नतों को छोड़ते हैं, कितनी सुन्नतों को पामाल करते हैं, कितनी सुन्नतों को रोनते हैं। सीर आलाम नबला में हजरत अली बिन हुसैन कहते हैं कि मैंने हजरत हिबतुल्लाह तिबरी रहमतुल्लाह अलैह को उनकी वफात के बाद ख्वाब में देखा, फिर उनसे पूछा कि बताओ तुम्हारी वफात के बाद मा फअलल्लाहु बिका, अल्लाह ने तुम्हारे साथ क्या सलूक किया। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरी मगफरत फरमा दी। पूछा अमल क्या काम आया, उन्होंने कहा सारे अमल तो रखे रह गए, सिर्फ हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करने की बरकत से अल्लाह ने मुझे बख्श दिया। बताओ प्यारे हमारे जिंदगी में कब सुन्नतें नाफिज होंगी, हम आकाए करीम सलाम की सुन्नतों पर अमल कब करेंगे, हुजूर की सुन्नतों से मोहब्बत कब करेंगे। हजरत जो मुसलमान नबी करीम सलाम की सुन्नत पर अमल करते हैं, याद रखना अल्लाह पाक इतनी मोहब्बत करता है उनसे कि अल्लाह उन्हें सीधे जन्नत में दाखिल करता है। एक हदीस पाक सुने, बुखारी शरीफ की रवायत है, हजरत सय्यदना अबू हुरैरा रضي الله تعالى عنه से मरवी है, मेरे आका फरमाते हैं कि कुल उम्मती यदखुलून अलजन्नत इल्ला मन अबा। सरकार फरमाते हैं कि मेरे तमाम उम्मती जन्नत में दाखिल होंगे मगर वो लोग जिन्होंने मेरा इनकार किया। इनकार किया कीला वमन अबा या रसूल अल्लाह, सहाबा ने पूछा हुजूर वो कौन होगा जो आपका इनकार करने वाला है, जिसने आपको इनकार किया वो कौन शख्स है। قال رسول الله عليه السلام, हुजूर ने फरमाया मन अताअनी दखल जन्ना, जिसने मेरी इताअत की मेरी सुन्नतों पर अमल किया मेरी पैरवी की वो जन्नत में दाखिल होगा। ومن عصاني, और जिसने मेरी नाफरमानी की यानी मेरी सुन्नतों पर अमल ना किया, فقد ابا, उसी ने मेरा इनकार किया। अल्लाह अकबर, हुजूर की सुन्नतों पर अमल ना करना हुजूर को इनकार करना है। वाका फरमाते हैं कि मेरे तमाम उम्मती जन्नत में जाएंगे इल्ला मन अबा, लेकिन वो नहीं जाएगा जन्नत में जिसने इनकार किया मेरा। तो हुजूर की सुन्नत पर अमल करना ये जन्नत में जाने का जरिया है, और हुजूर की सुन्नतों पर अमल ना करना ये जन्नत में जाने का जरिया नहीं है। इसी तरीके से हुजूर की सुन्नतों पर अमल करने का जो अजर है वो बे इंतहा है। अल्लाह की रहमत मोहब्बत ईमान में पुख्तगी हुजूर की मोहब्बत की जाती और दर्जात मुकाम बुलंदियां सब कुछ इत्तबाए सुन्नत की बरकत से मिलता है। जहां पर सुन्नत रसूल पर अमल करने की बरकतें बेशुमार है, वहीं पर जो लोग हुजूर की सुन्नत को छोड़ देते हैं और जान बूझ कर छोड़ते हैं, हम गौर करें अपनी जिंदगी को देखें कि हम हमारी जिंदगी में क्या क्या हुजूर की सुन्नतें हैं जो हम जान बूझ कर लापरवाही में कोताही में सिर्फ फैशन के चक्कर में सिर्फ दुनिया की मोहब्बत में ख्वाहिशात नफ्स के खातिर अपने नबी की सुन्नतों को छोड़ते जा रहे। हदीस पाक मेरे आका फरमाते हैं लो तरक तुम सुन्नती लदरल तुम, मेरे आका फरमाते लोगो अगर तुम मेरी सुन्नत को छोड़ दोगे तो तुम गुमराह हो जाओगे। हिदायत का रास्ता है, हिदायत का नूर है। फरमाया अगर तुम मेरी सुन्नतों को छोड़ दोगे तो गुमराह हो जाओगे। रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम की सुन्नत को तर्क करना आखिरत में अजाब नार का बाइस है, अल्लाह उसके रसूल की बारगाह में रुसवाई और शर्मिंदगी का सबब बनता है, क्योंकि तर्क सुन्नत से इंसान सीधे रास्ते से हट करके दलालत गुमराही में मुबतला हो जाता है और जिसकी सजा क्या है दोजख है। अल्लाह ताला ने तारिकीन सुन्नत की मजम्मत फरमाई, सूरह निसा आयत नंबर 115 अल्लाह पाक फरमाता है मन युशाक्किक रसूल मिन बाद मा तबज्जना लहुल हुदा वयत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला वनुस्लिहि जहन्नम वसाअत मसीरा। फरमाया और जो रसूलुल्लाह के खिलाफ रास्ता चले
رسول اللہ کی مخالفت کرے اور حضور کی سنتوں پر عمل نہ کرنا یہ حضور کے خلاف راستہ چلنا ہے, چونکہ حضور کا راستہ تو وہی ہے نا جو سرکار نے کیا, اور بندہ جب اسی طریقے پر عمل کرے گا تو یہ حضور کے راستے پر چلے گا, اور حضور کے راستے کو چینج کر کے کوئی نیا راستہ اختیار کرے گا تو حضور کے خلاف کر رہا ہے نا. فرمایا قرآن نے بعد اس کے ایک ہدایت واضح ہو چکی ہے, پھر بھی اللہ کے رسول کے راستے کو چھوڑ کر الگ راستہ اختیار کرتا ہے, حضور کی سنت کے خلاف کرتا ہے. وَيَتَّبِعُ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, اور مومنین کے راستے کے علاوہ دوسرا راستہ اختیار کرتا ہے. مومنین کا راستہ کون سا ہے؟ اتباع سنت کا راستہ ہے, اتباع رسول کا راستہ ہے, حضور کی سنتوں پر عمل کا راستہ یہ مومنین کا راستہ ہے. کیونکہ صحابہ کرام کامل ایمان والے تھے, ان کا سارا راستہ سارا طریقہ یہ حضور کی سنت پر عمل کرنے کا تھا. فرمایا کہ جو مومنین کے راستے کو چھوڑ کر الگ راستہ اختیار کرے گا, نولہی ما تولا, ہم اسے اسی طرف پھیر دیں گے جدھر وہ جائے گا, ادھر پھیر دیں گے, یہ سزا ملے گی اس کو. اگر تم محبوب کی سنتوں کو چھوڑ کر الگ راستہ اختیار کرو گے, یہودیوں کی, نصرانیوں کی, ہندوؤں کی, بد مذہبوں کی, بے دینوں کی, ان کا طریقہ اختیار کرو گے, اللہ فرماتا ہم تمہیں ادھر ہی پھیر دیں گے, ادھر بھاگتے رہو گے, تم دنیا میں ویسے ہی زندگی گزارو گے, اور حال کیا ہوگا آخرت میں؟ وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ, آؤ میدان محشر میں, آؤ قیامت کے بعد ہم تمہارا ٹھکانا جہنم بنائیں گے, تمہیں جہنم میں داخل کریں گے. وساعت مصیرہ, اور سن لو جہنم کی آگ اور وہاں کا عذاب کوئی معمولی نہیں ہے, یہ بہت بری جگہ, بہت سخت ترین جگہ ہے, اس کے عذاب ناقابل برداشت ہیں. سجدہ صدیق عبد اللہ تعالیٰ, اب دیکھیں کہ صحابہ کرام حضور کی سنت کی مخالفت کرنے سے ڈرا کتنا کرتے تھے. سجدنا صدیق اکبر, خلیفہ بلا فصل, خلیفۃ الرسول, یار غائر رسول و یار مزار رسول, جن کی شان میں قرآن میں آیات وارد ہوئیں, حضور کی حدیثیں وارد ہوئیں, وہ فرماتے ہیں کہ جو کام سید عالم علیہ السلام کیا کرتے تھے, میرے آقا علیہ السلام جو عمل کرتے تھے, میں اس کو ہرگز ہرگز کبھی چھوڑ نہیں سکتا ہوں, چونکہ مجھے خدشہ ہے اگر میں نے حضور علیہ السلام کی کسی بھی قول و عمل کی مخالفت کی تو میں گمراہ ہو جاؤں گا. یہ کون ہے کہہ رہا ہے؟ یہ وہ ذات کہہ رہی ہے جو دنیا میں زبان مصطفیٰ سے جنت کے بشارت پانے والے. فرماتے کہ اگر میرا کوئی بھی عمل حضور کی سنت کے خلاف ہوا, مجھے ڈر ہے کہ میں کہیں گمراہ نہ ہو جاؤں. سجدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث پاک روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام قبرستان تشریف لے گئے, اور میرے آقا علیہ السلام نے امت مسلمہ کی تاریخ میں ایک حدیث بیان فرمائی. اب غور کے ساتھ سنیں, یہ ان کا بیان کیا جا رہا ہے جو تاریخین سنت ہیں, حضور کی سنتوں کو جان بوجھ کر چھوڑنے والے, ان کا تذکرہ ہو رہا ہے تاکہ ہم سبق حاصل کریں, ہمیں عبرت ملے. ہمیں پتہ نہیں ہے کہ سنت پر عمل کرنے کا اجر کیا ہے اور سنت کو چھوڑنے کا گناہ کیا ہے, یعنی کوئی معمولی چیز تھوڑی ہے, یہ بہت سخت ہے اگرچہ ہمیں معلوم نہیں ہے. آپ سنیں اور عبرت و نصیحت حاصل کرے, اور یہ عہد کرے کہ ساری زندگی حضور کی ایک ایک سنتوں کو سیکھ کر اس پر انشاءاللہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے. سجدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں میرے آقا قبرستان تشریف لے گئے, پھر حضور نے وہیں پر امت مسلمہ کی تاریخ میں ایک حدیث پاک بیان فرمائی, اور میرے حضور نے فرمایا کہ قیامت کے دن جو حوض کوثر ہے, فرمایا کہ میرے حوض سے کچھ لوگوں کو ایسے ہی ہٹایا جائے گا جیسے کہ اونٹ کو ہانک دیا جاتا ہے اور بھگا دیا جاتا ہے. میں انہیں مسلسل بلاؤں گا کہ لوگوں ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ, میں بلاتا رہوں گا تو کوئی شخص مجھ سے کہے گا کہ یا رسول اللہ آپ کو نہیں بلا رہے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جن کو یہاں سے ہٹایا جا رہا ہے اور ہکایا جا رہا ہے جو آپ کی سنتوں کی مخالفت کیا کرتے تھے, آپ کی سنتوں پر عمل نہیں کیا کرتے تھے, آپ کی سنتوں کو چھوڑ دیا کرتے تھے. پھر میرے آقا فرماتے ہیں جب وہ مجھ سے یہ کہا جائے گا تو میں کہوں گا دور ہو جاؤ دور ہو جاؤ دور ہو جاؤ. اللہ ذرا غور کرے, حضور کی سنتوں کو پامال کرنے والے, جان بوجھ کر چھوڑ دینے والے, غور کرے اگر میدان محشر میں حضور السلام نے اپنا منہ موڑ لیا تو بتاؤ ہمارا ٹھکانہ کہاں بنے گا, کون ہمیں پوچھے گا؟ یاد رکھنا اللہ رب العالمین بھی ایسے بندے کو رد کر دے گا جو مصطفیٰ کا نہیں ہے.
چونکہ رب کی بارگاہ میں مقبولیت اور محبوبیت کا درجہ وہی پاتا ہے جو حضور کی سنتوں پر عمل کرتا ہے, حضور کی سنتوں سے پیار کرتا ہے. سیدنا صدیق احمد دوانو کتنا محبت تھی سنت رسول سے. اپنی وفات کے چند لمحے پہلے اپنی بیٹی سیدہ عائشہ سے کہا کہ بیٹی ذرا یہ بتاؤ کہ میرے آقا علیہ السلام نے جب وصال فرمایا تو حضور کی مبارک کفن میں کتنے کپڑے تھے اور حضور کا وصال مبارک کس دن ہوا. آپ کی تمنا یہ تھی, خواہش یہ تھی کہ میں نے اپنی ساری زندگی تو حضور کی سنت پر عمل کیا ہے اور تمام معاملات میں حضور کی سنت کے مطابق زندگی گزاری ہے, تمنا یہ ہے کہ میرے وفات میں اور وفات کے بعد بھی حضور کی سنت کی موافقت ہو جائے اور مجھے بھی اتنا ہی کپڑا ملے کفن میں جتنا مصطفیٰ کو ملا تھا, مجھے بھی وہی دن میرے وفات کا جو حضور کی وفات کا دن تھا. یہ تمنا تھی کہ میرے مرنے کے بعد بھی کاش ہمیں حضور کی سنت کی موافقت نصیب ہو جائے. حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی سب سے بڑی تمنا یہ تھی کہ اپنے ہر معاملے میں, خرد و نوش میں, چلنے پھرنے میں, لباس میں, وضاقتا میں, ہر معاملے میں حضور کی سنتوں کے اتباع کرنا. سب سے بڑی خواہش یہ تھی کہ کہیں ایک سنت بھی میرے آقا علیہ السلام کی ہم سے چھوٹ نہ جائے, ہمیشہ حضور السلام کی سنتوں کے مطابق ہی, چونکہ میرے آقا علیہ السلام کی ساری زندگی فقر و فاقہ میں گزری. حضرت عمر امیر المومنین قیصر و کسریٰ فتح ہونے کے بعد اللہ نے مسلمانوں کو وسعت دی دی, خزانوں سے بھر دیا اور 22 لاکھ مربع میل زمین کے مالک ہونے کے بعد بھی فاروق اعظم ایک بادشاہ کی حیثیت سے ہیں, لیکن زندگی کا حال کیا ہے؟ زندگی فقر و فاقہ سادگی کے ساتھ گزارتے ہیں صرف اور صرف مصطفیٰ کی سنت پر عمل کرنے کے لیے. ایک دن آپ کی بیٹی سجدہ حفصہ نے کہا کہ ابا جان اب تو اللہ نے وسعت دی دی ہے, قیصر و کسریٰ زیر نگوں ہو چکے ہیں اور وہ اسلامی حدود میں شامل ہو چکے ہیں, اللہ نے وسعت دی ہے, اللہ نے مال و دولت کے دروازے مسلمانوں کے لیے کھول دیے ہیں, اب تو آپ کو عمدہ لباس نرم غذا سے پرہیز نہیں کرنا چاہیے, آپ اچھا لباس پہنیں. خردرہ لباس اب بھی پہنتے ہیں, وہی جو ہے نا فقر و فاقہ کی زندگی اب بھی بسر کرتے ہیں, اب تو آپ کھانے پینے میں ذرا احتیاط کریں, یعنی ذرا اچھا استعمال کریں, پہننے میں اچھا کپڑا استعمال کریں. فاروق اعظم نے جب یہ سنا تو کہا بیٹی تم نے رسول اللہ کی زندگی کو بھلا دیا, حضور کا فقر و فاقہ اور غربت و افلاس میں زندگی گزارنا یہ بھول چکی ہو تم. سنو میں نے اپنے آقا کریم کو دیکھا ہے, میرے آقا مالک کونین تھے, میرے سرکار تاجدار کونین ہیں, بادشاہ کونین ہیں, وہ مالک کونین ہیں, گو پاس کچھ رکھتے نہیں, دونوں جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. حضور کی شان تو یہ تھی. کہا کہ بیٹی تم نے حضور کے فقر و فاقہ اور سادگی کی زندگی کو بھلا دیا ہے, میں نے دیکھا ہے میرے آقا علیہ السلام کے گھر میں کئی کئی دنوں تک چولہا نہیں جلتا تھا, میں نے دیکھا ہے کہ میرے حضور نے کبھی جو کی روٹی بھی پیٹ بھر کر کے نہیں کھائی ہے, اور تم کہتی ہو نرم غذا استعمال کروں. یاد رکھنا مجھے ڈر ہے میں نے اگر حضور کی سنت کو چھوڑا اور عیش و راحت کی زندگی گزاری تو کہیں اللہ تعالیٰ مجھے صراط مستقیم سے منحرف نہ کر دے, میں نہیں چاہتا اس دنیا میں خوشحال زندگی گزاروں, میں تو یہ چاہتا ہوں کہ اپنے رسول کی اتباع سنت میں فقر و فاقہ اور سادگی کی زندگی بسر کروں تاکہ آخرت میں خوشحالی نصیب ہو جائے, آخرت کی خوشحالی چاہیے. یہی عمر فاروق اعظم ہے. حضرت یزید بن سفیان کے ساتھ ایک کھانے میں شریک تھے, معمولی کھانا لایا گیا, فاروق اعظم کھانے لگے, تھوڑی دیر کے بعد عمدہ قسم کی غذائیں لا کر کے دسترخوان پر سجائی گئی, حضرت عمر نے ہاتھ کھینچ لیا اور کھانے سے رک گئے, کھانے سے رک گئے. پھر حضرت عمر نے کہا خدا کی قسم جس کے قبضے قدرت میں عمر کی جان ہے, اگر تم اللہ کے رسول کی روش کو چھوڑ دو گے مجھے ڈر ہے کہ اللہ رب العالمین تمہیں صراط مستقیم سے ہٹا دے گا. یعنی ایک معمولی چیز ہے, ایک معمولی چیز صرف کھانے کی پینے کی چیزوں میں, اور ہم تو کیا کرتے ہیں جو سنت مؤکدہ ہوتا ہے جس کا چھوڑنا گناہ ہوتا ہے, آج ہم اسی کو دنوں رات چھوڑتے ہوئے جا رہے ہیں, رونتے ہوئے جا رہے ہیں.
مسلمانوں حضور کی سنت میں ہی عظمت ہے، تمہاری عزتیں، تمہاری عظمتیں، تمہارے لیے بلندیاں، تمہارا مقام و مرتبہ سب کچھ اتباع سنت میں رکھتا ہے، رکھا ہوا ہے۔ اور آپ تاریخ اٹھا کر کے پڑھ لیں اسلام کی، جب تک مسلمانوں نے آقا کریم اسلام کی سنت کی اتباع کی، حضور کی سنت کی پاسداری اور لحاظ کیا، دنیا پر راج کرتے رہے۔ تاریخ اٹھا کر دیکھیں نا، پڑھیں آپ اسلامی تاریخ پڑھیں، مسلمان جب تک اتباع سنت میں لگے رہے اور حضور کی سنت کی پیروکار رہے، دنیا پر حکومت کرتے رہے۔ لیکن جس دن یہ سنت رسول کی اتباع ان سے رخصت ہوئی، پھر دنیا میں ذلیل و خوار ہو کر کے رہ گئے۔ میرے آقا کریم نے فرمایا تھا کہ یہ جو امامہ شریف ہے نا، یہ عرب کے تاج ہے، جس دن عرب والے امامہ کو اتار کر پھینک دیں گے، وہ اپنی عزت بھی اتار کر پھینک دیں گے۔ آج آپ دیکھ لیں، اہل عرب نے امامہ شریف کو اتار کر پھینک دیا اور اپنا ایک قومی لباس بنا لیا، سر پر وہ ٹوپیا اور رومال رکھتے ہیں۔ حضور کی سنت یہ نہیں ہے، امامہ شریف تھے، پھر آج ان کی عزتیں بھی کیا رہ گئی ہیں؟ یہود و نصارہ کے غلام بن کے رہ گئے اور غلامی کرتے ہیں یہود و نصارہ کی۔ تو عزتیں اور حکومتیں اسلام کی جو ہے نا، یہ صرف اور صرف حضور علیہ السلام کی سنتوں کی پیروی کرنے میں، آقا کریم اسلام کی سنت سے ہٹ کر راستہ اختیار کرنا، حضور کی سنت کو چھوڑ کر کے کوئی اور طریقہ اختیار کرنا، یہ مسلمانوں کے لیے زیبا نہیں دیتا۔ صحابہ کرام، اصحاب، بزرگان دین اتباع سنت کے کتنے پابندی وہ آپ سن رہے ہیں۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب وضو ایک مرتبہ وضو فرمایا تو وضو کرنے کے بعد مسکرا دیے، کسی نے کہا یہ کوئی محل بھی ہے مسکرانے کا، کوئی بات تو نہیں ہوئی۔ کہا کوئی محل ہو نہ ہو، در حقیقت میں نے اسی مقام پر اللہ کے محبوب علیہ السلام کو وضو کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور میں نے دیکھا تھا کہ میرے آقا نے وضو کیا تھا اور وضو کرنے کے بعد مسکرا دیے تھے۔ صرف محبوب کی ادا کو ادا کر رہا ہوں بس۔ ایک زندگی کی معمولات میں صحابہ کرام حضور علیہ السلام کی سنتوں کی کت قدر عامل تھے، کتنے زیادہ پابند تھے، یہ آپ سماعت فرما رہے ہیں۔ تو پیارے، وہ جو سنتیں مؤکدہ ہیں جس پر عمل کرنا ہم سب کو ضروری ہے، کتنا زیادہ لازم ہے کہ ہم اس سنت پر عمل کریں۔ اور یاد رکھنا، اصل عظمت، اصل کرامت اور بزرگی اتباع سنت میں رکھنا۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی خدمت میں ایک شخص آیا اور آپ کی صحبت میں رہنے لگا، تقریباً دو مہینہ رہا آپ کی خدمت میں۔ دو ماہ جب گزر گئے تو اس نے ایک دن کیا رخصتی کا سفر کا ارادہ کر لیا، اب ہمیں یہاں سے چلے جانا ہے۔ اس نے اپنا سامان باندھنا شروع کیا، تیاری شروع کر دی۔ حضرت جنید بغدادی کو پتا چلا کہ یہ جو مسافر آیا تھا وہ جا رہا ہے، تو آپ گئے اس کے مکان میں، اس کے روم میں، اور اس کے لیے تیاری کا سامان کرنے لگے، اس کا سامان بنانے لگے، اس کی سواری تیار کرنے لگے۔ اس نے دیکھا یہ بات تو حیرت ہوئی کہ اتنا بڑا امام، اتنا بڑا ولی اللہ کا، لاکھوں لوگ جن کے مرید اور معتقد ہیں، ایک معمولی انسان کی خدمت کر رہے ہیں۔ اس نے ایک شرم محسوس کی، جھجک محسوس کی۔ تو بہرحال آپ نے خدمت کر دی۔ جب وہ تیار ہو گیا اور رخصت ہونے لگا تو حضرت جنید بغدادی نے پوچھا کہ بھائی ذرا یہ بتاؤ کہ تم آئے ہمارے پاس رہے، دو مہینہ تم نے گزارا وقت، کس لیے آئے تھے اور کیوں چلے جا رہے ہو، کچھ بتایا نہیں تم نے۔ تو اس مہمان نے کہا، مسافر نے، کہ در حقیقت بات یہ ہے کہ میں ایک دور دراز علاقے کا رہنے والا ہوں، میں نے آپ کی بڑی شہرت سن رکھی تھی کہ آپ بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، آپ بہت بڑے باکرامت بزرگ ہیں، میں نے سوچا کہ آپ کی خدمت میں جاؤں، اور اتنے بڑے بزرگ ہیں تو آپ سے مرید ہو جاؤں، آپ کے سلسلے میں داخل ہو جاؤں۔ تو جنید بغدادی رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ پھر آپ تو مرید نہ ہوئے، بغیر مرید ہوئے کیوں چلے جا رہے ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ کیا مرید ہوتا، دو مہینہ آپ کی خدمت میں رہا، لیکن آج تک آپ سے کوئی کرامت ہم نے نہ دیکھی، آپ نے کوئی کرامت نہ دکھائی، تو مجھے شک ہوا کہ کیا معلوم آپ اللہ کے ولی بھی ہیں کیا نہیں ہیں۔ چونکہ جو عوام ہوتی ہے نا، عوام، عام قسم کے لوگ، یہ کسی کی کرامت کو دیکھ کر کے بہت جلدی مائل ہو جاتے ہیں۔ کوئی ہوا میں اڑ رہا ہے، کوئی پرندوں کو بلا دیا، کوئی درخت کو آگے کر دیا، تو مطلب بہت بڑا پہنچا ہوا۔ ارے ہوا میں تو پرندے بھی اڑتے ہیں پیارے، جہاز بھی اڑتی ہے ہوا میں، تو ہوا میں اڑنا، پانی پر چلنا، کوئی خلاف عادت کام کا جاری کر دینا، یہ کوئی کمال نہیں ہے،
بعض اوقات کافر بھی اس کو جاری کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اس نے کہا کہ میرا خیال تھا کہ آپ اتنے بڑے ولی ہیں تو کوئی کرامت دکھائیں گے, لیکن دو مہینہ رہا کوئی کرامت نہ دیکھیے, تو اب مجبوراً ہمیں یہاں سے جانا پڑ رہا. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی نے فرمایا ذرا ٹھہرو, کہا یہ بتاؤ کہ دو مہینے کے عرصے میں تم نے کیا دیکھا, میرا کوئی عمل میرے آقا علیہ السلام کی سنت کے خلاف دیکھا, شریعت کے خلاف دیکھا؟ اس نے کہا یہ تو نہیں دیکھا میں نے, یقیناً آپ کا ہر عمل زندگی کا شریعت و سنت کے خلاف نہیں بلکہ اس کے مطابق رہا, اور ہر معاملے میں حضور کی سنت کی موافقت کرتے رہے. حضرت جنید بغدادی نے فرمایا کہ نادان نادان, اس سے بڑھ کر کرامت تو اور کیا دیکھنا چاہتا ہے کہ ایک بندہ حضور کی سنت پر پابند رہے. اگر تیرے نزدیک یہ کرامت نہیں ہے تو جا چلا جا, رخصت ہو جا یہاں سے, اس سے بڑی کرامت اور کیا ہو سکتی ہے؟ ہوا میں اڑنا, پانی پر چلنا, خلاف عادت کوئی کام جاری کر دینا, یہ کوئی کرامت تو نہیں ہے نا. اصل کرامت بندے کی یہ ہے, ولی کی اصل کرامت یہ ہے کہ ولی اللہ کے رسول کی سنت پر مضبوطی کے ساتھ قائم رہے, مضبوطی کے ساتھ قائم رہے, مضبوطی کے ساتھ قائم رہنا یہی اس کی سب سے بڑی کرامت ہے, یہی اس کی سب سے بڑی عظمت ہے. مسلمانوں وقت پورا ہو رہا ہے, اپنی بات سمیٹتا ہوں اور آخر میں یہ آپ سے گزارش کرتا ہوں, یہ تاکید بھی کرتا ہوں, نصیحت بھی کرتا ہوں کہ کاش کاش ہم سب کا یہ ذہن بن جاتا, ہمارا یہ معمول ہو جاتا کہ ہم اپنی ساری زندگی اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے میں گزارے. یاد رکھ لینا, ہم کچھ بھی کر لیں مرنا تو ہمیں ہی ہے, موت کو آپ نہ بھولیں. اس دنیا کی زندگی میں ہم رہ رہے ہیں, یہ چار دن کی زندگی ہے, اس کے بعد اندھیری قبر ہے, کچھ بھی نہیں ملے گا. خواہشات نفس کے مطابق زندگی گزاریں گے تو سوائے رسوائی, ذلت, عذاب کی, اللہ اس کے رسول کی ناراضگی کے کچھ بھی نہیں ملے گا. زندگی تو گزر جائے گی پیارے, گزر جائے گی. آپ چاہیں تو اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں تو بھی گزرے گی, اور آپ چاہیں تو حضور علیہ السلام کی سنت کے مطابق زندگی گزاریں تو بھی گزرے گی. لیکن اگر اپنی مرضی کے مطابق, خواہشات نفس کے مطابق زندگی گزاریں گے تو یہ زندگی گزارنا آخرت میں رسوائی اور ذلت کا سبب بنے گا, اللہ کے عذاب کا سبب بنے گا, اور پھر ہمارا اس طرح سے اس انداز میں زندگی گزارنا ہمیں کوئی کام نہ دے گا, سوائے نقصان کی کوئی فائدہ نہ ملے گا. لیکن اگر ہم نے اپنی زندگی اطاعت رسول میں, سنت رسول میں بسر کی, حضور کی سنت کی پاسداری اور رعایت کرتے ہوئے گزاری ہے, تو یہ زندگی ہماری اندھیری قبر کے لیے چراغ بن جائے گی. حضور کی سنت پر عمل کرنا اندھیری قبر کے لیے نور بن جائے گا, اور قیامت کے دن اللہ اس کے رسول کی رضا اور قرب پانے کا ذریعہ بن جائے گا. لہذا میرے احباب, میرے دوست, میرے بھائی مسلمانوں, یہ گزارش ہے, کوشش کریں اگر حضور کی سنتیں جو آپ کو پتا ہیں وہاں سے آپ ابتدا کریں, آپ اور کہیں کہ یا رسول اللہ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں, چونکہ یہ ہماری محبت جو ہے نا ہے, لیکن ہماری محبت جو ہم دعویٰ کرتے ہیں یہ جھوٹا ہے, یاد رکھنا, سچی بات کہتا ہوں میں. چونکہ کوئی بھی شخص ہے جو محب ہے نا, محب کہتے ہیں محبت کرنے والا, جس سے محبت کرتا ہے نا, جس سے پیار کرتا ہے وہ اس کی اداؤں کو اپناتا ہے. یاد رکھنا, محبت تقاضا کرتی ہے کہ محبوب کی اداؤں کو اپنایا جائے. صحابہ کرام, اسلاف, بزرگوں کی زندگی نمونہ ہے ہمارے لیے. ابھی آپ نے فاروق اعظم کی بات سنی, صدیق اکبر کی بات سنی, عثمان غنی کی بات سنی, بزرگوں کی بات سنی, ان کو سچی محبت تھی. فاروق اعظم کے پاس دنیا کی دولت کی ریل پیل تھی, کیسر و کسرا سپر پاور حکومتیں فتح ہو چکی, اسلام کے دامن میں آ چکی, لیکن فاروق اعظم کی زندگی کے معمولات میں کچھ چینجنگ نہ آئی. ہمارے پاس دو پیسے آتے ہیں تو پیر زمین پر نہیں ٹکتے, وہی فقر و فاقہ کی زندگی, وہی غربت و افلاس کی زندگی. کیوں؟ صرف ایک چیز پیش نظر تھی کہ میرے آقا کی یہی زندگی, اسی کے مطابق گزارنا. تو محبت جو ہوتی ہے نا یہ اطاعت کرواتی ہے, محبت جو ہوتی ہے اتباع کرواتی ہے, محبت جو ہوتی ہے محبوب کی اداؤں کے مطابق زندگی گزرواتی ہے. اگر ہمیں حضور سے سچی محبت ہے تو چاہیے کہ ہم حضور کی اداؤں کو اپنائیں, حضور کی سنت پر عمل کریں. آپ دنیا کے معمولات آپ دیکھ لیں,
دنیا کے معمولات آپ دیکھیں نا, دنیا دار میں آج نوجوان جو ہے نا, نوجوان طبقہ یہ کسی ہیرو سے محبت کرتا ہے, لڑکیاں کسی ہیروئن سے محبت کرتی ہیں. پھر ہیرو کی محبت کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ آپ نے دیکھا کہ ہیرو نے بال ذرا کھڑا کیا تو پھر ہمارا جوان بھی بیچارہ بال کھڑا کر کے گھومتا ہے اور فخر محسوس کرتا ہے. یہ اس کے لیے ذلت ہے, رسوائی ہے. ہیرو نے دیکھا کان میں بالی پہنی ہے تو ہمارے جوان نے بالی پہننا شروع کر دیا. محبت ہے نا, محبت تو ہی کر رہا نا, کوئی دشمن کی پیروی تو نہیں کرتا نا, اس سے پیار کرتا ہے, محبت کرتا ہے. او ہیرو سے محبت ہے تو اس کی فوٹو ذرا اپنے موبائل کی اسکرین پر لگا لیا. اور بعض لوگ زیادہ محبت کا تقاضا کرتے ہیں اور زیادہ محبت وہ کرتے ہیں تو اپنے وہ ہیرو کی فوٹو جو ہے نا وہ اپنے رکشے میں بڑے لگا لیتے تاکہ ہم بھی دیکھیں اور میرے محبوب کو ساری دنیا دیکھتی رہے. یعنی یہ انداز ان کا دیکھیں نا, ایک نصیحت ہمارے لیے ہے کہ یار تمہیں کافروں سے محبت کرنا رہ گیا ہے, مسلمان ہو کر تم کافروں سے, فاسقوں سے, نچنیا سے پیار کرتے ہو. ہیرو نے پینٹ پہنی وہ پھٹی ہوئی, تم نے پہننا شروع کر دیا. بالی پہنی بالی پہننا شروع کر دیا. کڑا پہنا کڑا پہننا شروع کر دیا. زنجیر گلے میں ڈالی, تم نے ڈالنا شروع کر دیا. تمہیں جس نبی کے کلمہ پڑھتے ہو اس کی ادائیں پسند نہیں ہیں, اس کا طریقہ پسند نہیں ہے, اس طریقے کو چھوڑ کر کون سا طریقہ اختیار کرتے ہو؟ طریقے مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی. اسی سے قوم دنیا میں ہوئی بھی اقتدار اپنی. مسلمانوں عزت چاہتے ہو, فلاح چاہتے ہو, اللہ اس کے رسول کا قرب چاہتے ہو, ایک راستہ ہے وہ صرف مصطفیٰ کریم کی سنت پر عمل کرنے کا راستہ ہے. بس زیادہ بات کہنے کی نہیں ہے, اب عمل کرنے کا وقت ہے. خدا را خدا را حضور کو محشر کے دن منہ دکھانا ہے. اور میرے غریب نواز کا وہ ارشاد یاد رکھے جو میں نے شروع میں بتایا تھا, غریب نواز رو رہی ہے زار و قطار کہ اگر حضور کی بارگاہ میں سامنا ہوا سنت میں کوتاہی رہی کتنی زیادہ شرمندگی ہوگی. میرے آقا نے پوچھ لیا تو محبت مجھ سے کرتا تھا اور طریقہ میرے دشمنوں کو اپناتا تھا, اس وقت کیا حال ہوگا, کیا حال ہوگا؟ یہ سوچے, سامنا تو ہونا ہے, قبر میں سرکار آئیں گے, ہم کیا منہ دکھائیں گے, کیا منہ دکھائیں گے؟ غیروں کا طریقہ لے کر کے جائیں گے حضور کی بارگاہ میں. محشر کے دن حضور کی بارگاہ میں جب کھڑے ہوں گے, حاضری ہوگی, کیا جواب دیں گے, کیا منہ دکھائیں گے؟ میرے دوستوں, اب نفس و شیطان کو چھوڑے اور خلاف سنت عمل کرنے سے توبہ کرے اور سنتیں حضور کی سیکھیں اور اس کے مطابق زندگی گزارے. اپنی زندگی ہر معاملے میں جہاں تک ہو سکے سرکار کی سنت کے مطابق ڈھالے. انشاءاللہ میرے مصطفیٰ محشر کے دن سینے سے لگائیں گے پیارے, اپنے نورانی چادر میں چھپائیں گے, شفاعت کروائیں گے اور انشاءاللہ سنت پر عمل کریں گے, سنت کی خدمت کریں گے. اللہ رب العالمین کے عرش کا صاحب ہمیں نصیب ہوگا. اللہ پاک بس ہمیں حضور اسلام کی اطاعت اور اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج سنتوں کی عظمت تھی. اگلا جو تین دن کا اور درس ہوگا وہ اس میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے حضور کی جو سنتیں ہیں کھانے پینے کی